شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. بزرگو، دوستو اور بھائیو، آج تراوی میں قرآن مجید کا جو حصہ پڑھا گیا ہے وہ سورہ انعام مکمل ہے. کل سورہ مائدہ پڑھی گئی تھی اور آج سورہ انعام مکمل پڑھی گئی. اور امام صاحب، سورہ انعام مکے کی مدنی مکی ہے، بالکل صحیح فرمایا. سورہ انعام مکی ہے، سورہ اعراف مکی ایک مدنی مکی ہے، سورہ انفال مکی ایک مدنی مدنی مدنی، سورہ انفال مدنی، سورہ توبہ مدنی. اب دیکھیے، جو ہم نے بتایا تھا آپ کو، ایک سلسلہ سورہ فاتحہ سے شروع ہوا تھا نا. سورہ فاتحہ مکی تھی کہ مدنی مکی، اور اس کے بعد پانچ سورتیں نا، سب کے سب جو ہے مدنی تھی. اب اس کے بعد آج ایک نیا سلسلہ شروع ہوا ہے، اور وہ سورہ کیا ہے؟ مکی ہے، سورہ انعام. پہلی سورہ جو تھی، جو مکی سورہ ہے، پہلی سورہ قرآن مجید کی جو پڑھی گئی تھی، کون سی تھی؟ سورہ فاتحہ. آغاز کیسے تھا؟ الحمدللہ. آج پھر سورہ جو ہے مکی شروع ہوئی، آغاز کیسے تھا؟ الحمدللہ. آغاز دیکھیے، وہ اس کا بھی مکی سورہ تھی، اس کا آغاز بھی الحمدللہ. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیے، ہم نے بتایا تھا آپ کو، بڑی تفصیل اشارے تو ضرور کیے تھے کہ سورہ فاتحہ میں شکر ہے، ٹھیک، اور سورہ بقرہ میں ایمان ہے، اور سورہ آل عمران میں اسلام ہے، اور سورہ نساء میں معاشرہ ہے، معاشرہ ہے، اور سورہ مائدہ میں جی جی عہد لیا گیا ہے، عہد لیا گیا ہے، پورا دیا گیا ہے کہ دیکھو، اب نبی آنے والا نہیں ہے، تم آخری امت ہو، اور تم وہ روش نہ اختیار کرنا جو یہود نصارہ نے اختیار کیا. پوری تفصیلات سورہ میں کی گئی ہیں. اب یہ جو ہے مکی سورہ آگے، پھر مکی. آپ دیکھیں گے کہ مکی سورتوں کے پہلو میں مدنی سورتیں، پھر مکی سورتیں، پھر مدنی، اس طرح سفر مجید چل رہا ہے. یہ نہیں کہ جو ہے ایک طرف مکی سورت میں پھر مدنی، ایسا نہیں ہے. اب جو ہے سورہ دیکھیے، سورہ فاتحہ سے لے کر مائدہ تک بتا دیا ہے اختصار سے، عمود کیا ہے، مرکزی مضمون کیا ہے. اب سوال یہ ہے کہ سورہ انعام کا مرکزی مضمون کیا ہے؟ توحید. بالکل بالکل توحید. اور جو توحید کو نہیں مانے گا، اس کے ساتھ کیا سلوک ہوگا؟ جو توحید کو نہیں مانے گا، توحید تو ہر بات صحیح ہے، تو اس پہلو سے آپ کہیے کہ توحید بھی ہے، آخرت بھی ہے، رسالت بھی ہے. توحید اس کا مرکزی مضمون ہے، کیونکہ اصل توحید ہی، توحید ہی کے لیے انبیاء کو بھیجا گیا ہے، اور توحید ہی کا تقاضا آخرت. اصل بنیاد کیا ہے؟ توحید ہے. بات آپ کی صحیح ہے. توحید جو لوگ نہیں مانیں گے، ان کے ساتھ کیا سلوک ہوگا؟ گویا کہ آپ کہیے کہ سورہ انعام انذار ہے، اللہ کی کتاب یا رسول کی بات نہ ماننے والوں کو انذار کیا گیا. انذار مانے ڈراوا، ڈراوا ڈراوا ہے سورہ میں. اور اس کے بعد سورہ اعراف ہے، اس کا مرکزی مضمون کیا ہے؟ انذار شدید. توحید تو ہے ہی ہے، جو لوگ نہیں مانیں گے، اس میں ہلکا ڈراوا ہے. سورہ انعام میں ہلکا ڈراوا ہے، لب و لہجہ سخت نہیں ہے، ڈراوا ہے لیکن تھوڑا ہلکا ہے. سورہ اعراف میں بھی ڈراوا ہے، لیکن ڈراوا کیا نہایت سخت ہے. اس کو کہیں گے انذار شدید، شدید دھمکی دی گئی ہے اس میں سورہ اعراف. سورہ انفال میں کیا ہے؟
سورہ انفال میں کیا اختصار سے بتانا تاکہ آپ کے ذہن میں چار صورتوں کا مرکز، ایک نہیں چار صورتوں مرکز مضمون سامنے رہے. سورہ انفال میں کیا ہے؟ سورہ انفال میں اس ڈراوے کا گویا کہ نمونہ آ گیا ہے، عملی نمونہ ڈراوا گیا، ڈرا شدید انذار، اور اس میں کیا ہے عذاب آ گیا. جس عذاب کی دھمکی دی گئی تھی وہ اس عذاب کی پہلی قسط آ گئی، کہاں؟ میدان بدر میں، بدر میں آ گئی اسی انذار شدید پہلی قسط آ گئی. اب سورہ توبہ کا کیا مرکزی مضمون ہوگا آپ دیکھ رہے ہیں گے، اس میں بسم اللہ نہیں لکھی گئی، دونوں بڑی بڑی جو ہے سمجھے کہ نسبتیں بڑی مستحکم ہیں دونوں کی، مرکزی مضمون لگ بھگ اقصہ ہے دونوں کا، اس وجہ بسم اللہ نہیں ہے، لیکن فرق بھی ہے، تھوڑا بہت فرق بھی ہے، اس وجہ دو صورتیں ہو گئی. اس کا مضمون کیا ہوگا؟ اس پہ دھمکی زبردست، کیا وہ دھمکی ظاہر ہو گئی، عذاب آ گیا ہے. اور اس میں کیا ہے؟ اب اعلان سورہ، اس سورہ کا نام کیا ہے؟ سورہ توبہ کا برات، برات مانے بیزاری کا اعلان، علیحدگی کا اعلان. اب یہ نبی علیحدگی کا اعلان کر رہا ہے، جتنے معاہدے ہوئے ہیں جن لوگوں نے توڑ دیا ان کے منہ کو مارا جا رہا ہے، چلو ہم بھی آزاد ہو رہے ہیں. تو کس سے؟ کس سے؟ اہل کتاب سے بھی، مشرکین سے بھی، مشرکین سے بھی اعلان برات، اہل کتاب سے بھی اعلان برات. اہل کتاب میں دونوں ہوں گے، یہود بھی ہوں گے نصارہ بھی، اور منافقین سے بھی اعلان بیزاری، اعلان منافقین سے بھی. اور آپ دیکھیں گے سورہ توبہ میں اس قدر منافقین کو مذمت کی گئی مختلف انداز سے کہ آپ دیکھ پورے قرآن مجید کی طرف دیکھیے، سورہ توبہ کی طرف دیکھ لیجیے، کس انداز سے کیسے کیسے منافقین کو سمجھایا گیا، ان کی فرمائش کی گئی. اب آتے ہیں اب شروع، چار کا ہم نے مرکزی دیکھیے مضمون بتا دیا اختصار کے ساتھ، یہ چیزیں ملیں گی نقطوں میں ہم نے سمیٹا ہے اس کو، اگر آپ مطالعہ کریں گے ملے گا، پھیل کر ملے گا. اب پھر آتے ہیں، کیا مضمون بتایا آپ نے اس کا مرکزی مضمون؟ توحید. بالکل توحید ہے، اس کے دلائل ہیں. توحید کا مطلب کیا ہے؟ دے دیا کہ مان جاؤ اللہ کہہ رہا مان جاؤ، یہ قرآن مجید کے طریقے سے اللہ ہم کہہ رہے ہیں مان جاؤ یہ نہیں کہتا، بلکہ کیا کہتا ہے؟ توحید کے دلائل دیتا ہے، وہ دلائل دیتا ہے جو عقلی ہیں، فکری ہیں، نفسیاتی ہیں، اور عفیف صاحب کہتے آفاقی انفسی تاریخی دلائل. اس سورہ میں آفاقی دلائل بھی ہیں، انفسی دلائل بھی ہیں، اور تاریخی دلائل بھی ہیں. تینوں دلائل ہیں، مستحکم دلائل دیے گئے، مضبوط دلائل دیے گئے، کوئی انکار نہیں کر سکتا. مقبول صاحب پہلی آیت امام صاحب نے کیا پڑھی یاد ہے آپ کو؟ سورہ نام کا دیکھیے، الحمدللہ. سورہ بقرہ کا الحمدللہ، شکر ہے خدا کا، شکر ہے اس رب، اس کا جو سب کا رب العالمین کے معنی کیا تھا، جو سب کا مالک ہے، آقا ہے، فرما روا، یہی نے کیا تھا. اب یہاں کا الحمدللہ، شکر ہے اس ہستی کا جس نے، بولیے شکر ہے اس ہستی کا جس نے سب کو پیدا کیا، خلق سماوا، جو آسمانوں کو پیدا کیا اور جو زمین کا پیدا کیا ہے. وجعل الظلمات والنور، شکر ہے اس ہستی کا جس نے، ظلمات نور کا مطلب کیا ہے یوسف صاحب؟ جس نے تاریکیاں بنائی اور نور بنایا، کیا مطلب؟ جس نے تاریکیاں بنائے اور نور بنائے، روشنی بنائی، کیا مطلب؟ دن اور رات. عبدالباری صاحب صحیح کہا آپ نے، دن اور رات بنائے. پھر کیا ہے؟ ثم الذین کفروا بربہم یعدلون، ثم الذین کفروا، پھر بھی کافری اپنے رب کے ساتھ دوسروں کو شریک ٹھہراتے ہیں. یہ ہے استدلال، دیکھیے یہ کہی آپ نے استدلال کس سے کیا مقبول صاحب؟ استدلال کی بنا بنیاد کیا ہے، اساس کیا ہے؟ اللہ کا شکر، توحید اسی کا نام ہے شکر کا، اسی کا شکر ہونا چاہیے، نظران عقیدت اسی کو پیش کرنا چاہیے، یہ پیشانی اسی کے سامنے جھکنا چاہیے،
وغیرہ وغیرہ آپ جانتے ہیں. تو شکر ہے اس ہستی کا جس نے آسمان کو پیدا کیا اور زمین کو پیدا کیا اور روشنی بنائی اور تاریکیاں بنائی. تاریکیوں سے مراد کیا ہے بولیے؟ مقبول صاحب تاریکیوں سے مراد کیا ہے؟ رات. بالکل. اور نور سے کیا مراد عبد الرشید صاحب؟ ہدایت. ٹھیک ہے. تب تو عبد الرشید صاحب دیکھیے یہ لوگ صحیح چلے ہیں. مقبول صاحب آپ تو چلے گئے ہدایت. ظلمہ سمرا گم رہی ہے نا بھائی, گم رہی ہو جائے گا. لیکن آپ نے دیکھا عبد الباری صاحب نے ظلمہ سمرا رات لیا اور نور سمرا دن. ظلمہ سمرا رات اور نور سمرا دن. عظیم نعمت اللہ تعالیٰ کے رات اور دن دونوں نعمتیں. اب یہ بتائیے شکر اس ہستی کا, اس ہستی کا شکر, ہر قسم کا شکر اس ہستی کے ساتھ خاص ہے جس نے آسمانوں کو پیدا کیا اور زمین کو پیدا کیا. مطلب کیا ہوا, کیا سمجھا اس سے؟ شکر واجب ہے, ضروری ہے, خاص ہے اس ہستی کے لیے جو زمین کا خالق آسمان کا خالق ہے. پھیلا دیا. یہ بتائیے استدلال کر رہا ہے نا کس پر استدلال؟ توحید. جو آپ نے کہا توحید پر استدلال کیا کر رہا ہے؟ شکر کس کا, کس ہستی کا؟ اس ہستی کا شکر جو خالق ہے, آسمانوں کے خالق اور زمین کے خالق. یہی نا کیسے استدلال ہم کو سمجھا دیجیے. یہ لگ رہا تھا بہت خوشخوشی سے عبارت ہے, لگ رہا بظاہر استدلال کیسے بنا اکبر صاحب؟ شکر ہے اس ہستی کا جو زمین آسمان کا خالق. یہی نا کیسے شکر, مطلب کیا ہوا؟ اچھا چلیے ٹھیک ٹھیک میں سمجھاتا ہوں. یہ خطاب کا رخ کدھر ہے بولیے؟ یہ مکی صورت ہے, ان میں خطاب کا رخ کدھر ہوتا ہے؟ مشرکین کا. مشرکین, مشرک کو مشرک کیوں کہتے ہیں اکبر صاحب؟ کیونکہ وہ شرک کر رہے ہیں. شرک کرتے ہیں اللہ کے ذات کو, اس کی صفات کو شریک کہلاتے ہیں. کہا کہ زمین و آسمان کا خالق کون ہے؟ اللہ. یہ ہے نا, کیا مشرکین کو شبہ تھا اس میں؟ آپ بولیے, کیا مشرکین سمجھتے تھے حسین بھائی کہ آسمان کا خالق وہ کوئی اور ہے, ان کے بت ہیں, زمین کا خالق بت ہیں ان کے, کیا سمجھتے تھے؟ نہ نہ ہرگز نہیں. ان کا بلند ہے ان کا, آپ سمجھیے وہ مانتے ہیں, ان کا یقین ہے کہ زمین آسمان کا خالق کون ہے؟ اللہ تعالیٰ ہے. ان کا اعتقاد ہے, اعتقاد جاسم سمجھیے آپ. ان کو شک اس میں نہیں ہے کہ زمین آسمان خالق اللہ نہیں ہے. البتہ البتہ یہ صفات ہے اس کی, خالق خالق ہے نا, صفات ہے اللہ اس کے ساتھ, اس کی صفت ہے کیا؟ خالق, خالق صفت ہے نا. تو اب یہ جو ہے قرآن مجید یہ کہہ رہا ہے ان کو انکار نہیں ہے. انکار کس چیز کا ہے بولیے؟ اللہ کے صفات کا انکار ہے. لہذا وہ کیا کر رہے ہیں؟ یوں کہیے کہ اس کا جو تقاضا ہے اس کا انکار کر رہے ہیں. جب زمین کا خالق اللہ کو مان رہے ہو, آسمان کا خالق اللہ کو مان رہے ہو, رات کا خالق اللہ کو مان رہے ہو, دن کا خالق اللہ کو مان رہے ہو, تو پھر اس کا تقاضا کیا ہے؟ یہ پیشانی ایاک نعبد و ایاک نستعین ہونا چاہیے, الحمدللہ رب العالمین. تمہاری زبان, تمہاری فطرت کی آواز نہیں ہونی چاہیے کیا؟ شکر کس کا ہے؟ اللہ کا ہے. لیکن اللہ کے شکر کے بجائے کیا کرنے لگتے ہو؟ بوتو مشکل کیا کرتے ہو؟ بتاؤ کہاں کی عقل تمہاری کہاں چلی جاتی ہے؟ یہ عقلی دلائل دیکھیے ہے کہ تم مانتے ہو کہ زمین کا خالق اللہ ہے, آسمان کا خالق اللہ ہے, رات کا خالق اللہ ہے, دن کا خالق اللہ ہے. یہ بہت بڑی, یعنی یہ کائنات کی سب سے عظیم الشان نشانیاں ہیں اللہ کی قدرت کی, ہے کہ نہیں؟ نشانی زمین سے بڑھ کر کیا نشانی ہو سکتی ہے بولیے؟ آسمان سے بڑھ کر کیا نشانی ہو سکتی ہے؟ دن اور رات سے بڑھ کر کون سی نشانی ہو سکتی ہے بتائیے؟ رام جیت کہتا ہے کہ بتاؤ, اگر ہمیشہ دن رہتا کون لاتا رات, ہمیشہ رات رہتی تو کون لاتا دن؟ تم کو یہ سب سمجھ میں نہیں آتی کیا بات؟ معمولی سی بات ہے, نہیں سمجھ پاتے ہو. اور تم جہاں اس کا تقاضا کے بارے توحید کا جب تقاضا آتا ہے, جی کہ اللہ خالق ہے وہی مالک ہے, جب تقاضے کی بات آتی ہے تم بیچ میں کس کو لاتے ہو؟
شرکا کر بتاؤ کہاں تمہارے وہی کہا ثم الذین کفروا بربہم اس کو تسلیم کرتے ہیں کہ زمین کا خالق وہی ہے آسمان کا خالق وہی رات کا خالق وہی دن کا خالق وہی ہے مگر پھر بھی کیا کر رہے ہیں شرک کر رہے ہیں یہ اظہار تعجب کر رہا ہے بات واضح ہوئی کہ یہ پہلا جملہ ہے دلائل توحید کے کون سے ہیں اس دلیل کیا بولتے ہیں آفاقی دلیل ہے یہ آفاقی دلیل ہے یعنی کائنات کو پیش کیا تو قرآن مجید کائنات کو بار بار پیش کرے گا اس صورت مختلف انداز سے کیسے کیسے دلائل دیے اس نے اور اسی وجہ سے حفاظ کے لیے بڑی پیچیدہ یہ سورہ ہے یہ یہ ان کے لیے پیچیدہ نہیں ماشاء اللہ ہم لوگ یا تو نکال لے رہے بہت اور یہ بہت پیچیدہ یہ مختلف اندر اسلوب بدل جاتا ہے اسلوب بدل جاتا ہے بار بار اسلوب بدل جاتا ہے اس لیے حفاظ سے بہت مشکل ترین سورہ ہے اسلوب بدل جاتے ہیں کیونکہ آفاقی دلیل پھر انفسی دلیل پھر تاریخی دلیل پھر اسی میں پھر آخر کا دلیل اور یہ مختلف انداز سے بیان کرتا ہے اچھا یہ بات ہوگی اس سورہ میں ذرا سا اس سورہ کے لحاظ سے آخر کا دلیل لے آئیے ذرا سا آخر کی دلیل لائیے اس سورہ کے لحاظ سے دیکھیے دوسرے صفحہ پر کتب علی نفس الرحمہ اس نے اپنے اوپر رحمت کو فرض کر لیا کس نے اللہ تعالیٰ نے رحمت کو فرض کیا اس کے بعد کہا لَيَجْمَعَنَّكُمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ لَا رَيْبَ فِيهِ ضرور بھی ضرور تم کو ایک دن جمع کرے گا اس کے آنے میں کوئی شبہ نہیں اب بتائیں کیسے استدلال کیا اس نے اپنے اوپر رحمت کو فرض کیا ضرور بھی ضرور وہ دن آ کر رہے گا اب وہ اس دن جو لوگ ناکام ہوئے اس دن جو سب سے بڑے ناکام الذین خسروا انفسهم کیا ہے فهم لا یؤمنون جو جنہوں نے اپنے آپ کو خسارے میں ڈال رکھا وہی ایمان نہیں لائیں گے آخرت پر جو خسارے میں ڈال رکھا ہے وہی ایمان نہیں لائیں گے کیا استدلال کیا تھا بتائیے ہم کو استدلال کا زور دو ہاں ٹھیک ہے وہ ضرور جمع کرے گا کیونکہ اس نے اپنے اوپر رحمت کو فرض کر دیا ہے جمع کرے گا استدلال کا ہم کو استدلال قوت سمجھائیے ٹھیک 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 ہے چلیے فری صاحب یہ یہ استدلال سمجھ گئے قرآن مجید کہتا ہے کہ ایک شخص وہ ہے جو زندگی بھر اللہ کا شکر ادا کرتا رہا اور یہ شخص جو ناشکری کرتا رہا زندگی بھر ناشکری کرتا رہا ایک شخص اس کی زندگی عادلانہ زندگی ہے اور ایک شخص پوری زندگی کفر شرک اور ظلم کی زندگی ہے ظالم اور مظلوم مقبول صاحب دونوں برابر ہوں گے لیکن دنیا میں دونوں برابر ہیں بولیے دنیا میں دونوں برابر ہیں لہذا کتب علی نفس الرحمہ اس نے اپنے اوپر رحمت کو فرض کر لیا ہے اس وجہ سے وہ بندے جو اس دنیا میں مظلوم ہیں اگر آخرت نہیں آئے گی تو اس کا مطلب کیا خدا رحیم نہیں ہے یہ استدلال کیا کیوں اگر آخرت نہیں آئے گی دونوں برابر ہو جائیں گے بات واضح ہوگی دیکھیے قرآن یہ نہیں کہتا توحید کو مان لو ہم کہتے ہیں آخرت کو مان لو اللہ کا نہیں نہیں آخرت کو مانو کیوں مانو تمہارے اندروں کی پکار ہے تمہارے باطن کی صدا ہے تمہارے دل کی پکار کا آخرت ہونی چاہیے اکبر بھائی کسی نے مار دیکھ چاٹا تو کیا کہتا ہے کیا چاہتا ہے ہم بدلہ لیں گے کیا مطلب بدلہ کیا ہے کسی پہ اگر ظلم کیا جائے اس کی پھر کہتا کہ ہم بھی بدلہ لیں گے ہم بھی بدلہ لیں گے تو گویا کہ بدلہ کا لینا کیا ہے فطرت ہے انسان کے اندروں کی پکار ہے وہ اگر آخرت نہیں آئے گی تو پھر کیا ہے کہ یہ تمہارے اندروں جو پکار کے خلاف ہے تو آخرت کے دلائل چھوڑ دو بھی
زمین و آسمان ہے اس کے بہت سارے دلال, تم پہ اندر تو جھانکو, اندر میں جھانکو, اندر میں جھانکو گے تو آ کر کے دلائل مل جائیں گے. یہ ایک چیز جو ہم نے بتائی. اچھا صاحب ذرا سا رسالت کے دلال ہم کو بتائیے, اس صورت میں رسالت کے دلال دی ہو, مجھے رسول کو کیسے سمجھایا ہے, رسالت کی دلیل کیسے سمجھائی اس نے جی, تاریخی واقعہ, تاریخی دلال دیے ہیں توحید کے لیے بھی اور آخرت کے لیے بھی اور رسالت کے لیے. ہاں دیکھیے اس نے پیش کیا ہے کہ دیکھو قرآن مجید کہتا ہے یہ جو پیغمبر ہے محمد, محمد نے کہیں یہ نہیں کہا ہے کہ دنیا میں صرف ہم ہی پیغمبر بن کے آئے, نہیں کہتا ہے, بلکہ کیا کہہ رہا ہے وہ کہ دنیا میں ہر قوم میں کوئی نہ کوئی نبی, لکل قوم. ہاں ایک بات, دوسری بات وہ کہتا ہے کہ دیکھو اس خود تمہارا اقرار ہے, یعنی مشرکین کا بھی اقرار ہے اور یہود کا, نصارہ کا, سب کا اقرار ہے کہ دنیا میں بہت سارے پیغمبر آئے جن کا ذکر آپ نے دیکھا, وہ امنا لہو اسحاق و یعقوب کل ہدینا و نوحا ہدینا من قبل ومن ذریتی اسماعیل مکوارا اقرار. قرآن مجید میں بہت سارے پیغمبروں کا ذکر ہے, لیکن سورہ انعام وہ سورہ ہے جس میں بیشتر انبیاء کا ذکر ہو گیا ہے, بیشتر انبیاء کا ذکر. دیکھیں ایک سلسلہ حضرت نوح سے لے کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے برگزیدہ پیغمبر تقریباً سب آگے کچھ ہوں گے جو چھوٹ گئے ہیں. تو سورہ انعام انبیاء کا تذکرہ اس میں ہے, کس لیے ہے؟ اولئک الذین ہداہم اللہ فبہداہم اے نبی ان کو رہنمائی دیجیے, لہٰذا تم ان کے راستے پر چلتے رہو, چلتے رہو, چلتے رہو ان کے راستے پر, ان کی پیروی کرو اور ان کے راستے پر نہ چلو. ایک بات ہوئی, ایک اور نقطہ سمجھ لیجیے, وہ جو سورہ بقرہ سے لے کر سورہ مائدہ تک کنوں کو زیر بحث لایا گیا, یعنی خطاب رخ کدھر تھا بتا چکا ہوں تفصیل کے ساتھ, یہود ہیں نصارہ ٹھیک ہے نا, اب یہاں خطاب رخ کدھر ہوگا؟ مشرکین کی جانب, ٹھیک ہے. اچھا صاحب وہاں جو بنا استدلال جو تھا, بنا استدلال کیا تھا, یعنی یہود و نصارہ کے سامنے جو استدلال کیا گیا تھا ان کو قائل کرنے کے دلائل کون دیے گئے تھے؟ وہ دلائل جو ان کی کتابوں میں موجود ہے, یاد ہے آپ کو سارے دلائل دیے گئے, سارے دلائل دیے گئے ہیں جو ان کی کتابوں میں موجود ہیں جی, چاہے مصدق ہو مہیمن وغیرہ وغیرہ. انہوں نے بتایا تھا اگر ایک نہیں مانو گے تو ان کا انکار ہو جائے گا, ہے نا, کیونکہ وہ ساری پیشن گوئیاں ہیں وہاں سے وہاں تک دیکھے, وہ سارے جو استدلال ان کی کتابوں سے. اب ان صورتوں میں یعنی مکی صورتوں میں استدلال بدل جائے گا, مقبول صاحب بدلے گا کہ نہیں؟ کیوں؟ کیونکہ یہ جو ہے یہ اہل کتاب نہیں ہیں, ان میں تو بھائی حضرت اسماعیل پر کوئی نبی نہیں آیا, اس لیے بنا استدلال یہاں بدل گیا ہے. کیا استدلال؟ ان کے سامنے کون سے بنیادی حقائق رکھے گئے ہیں جی؟ فکری دلائل دیے گئے ہیں. فطری دلائل دینے کے بعد آپ نے کہا جو ہم نے شروع بتا دیا, اس میں توحید کے بھی آخرت کے بھی رسالت کے دلائل دیے گئے اور سب سب کیا ہے, فطری دلائل دیے گئے, یہ بالکل صحیح. اچھا صاحب اور اسی کے ساتھ اچھا یہ بتائیے کہ مشرکین کو کس چیز پر پڑا کر رہا تھا, جس طرح سے اہل کتاب کر رہا ہے, نحن ابناء اللہ واحد باہو, ہم اللہ کے بیٹے ہیں, اس کے فرزند محبوب ہیں, مشرکین کی چیز بکر رہا تھا بتائیے؟ ہاں کہ ہم ابراہیم کی نسل سے, آپ سمجھ لیجیے کس کی نسل سے ہیں, ابراہیم کی نسل سے ہیں, ان کو خبر ہے, لہذا آپ دیکھیں گے ابراہیم علیہ السلام کو پیش کیا گیا ہے, زبردست انداز ان کو پیش کیا گیا ہے, تو اور تاریخی دلائل میں آ گیا ہے. اور حضرت ابراہیم کا وہ قصہ پیش کیا گیا ہے جو قصہ
उन्होंने पढ़ा है सूरह अनाम में, अपने कौम के सामने इस्तदलाल किया था तौहीद का। क्या इस्तदलाल था? रात नहीं भाई, आप तो बस बुतों को तोड़ने ही चक्कर पड़ रहते हैं यार। वो सूरह सूरह अंबिया का है, सूरह अंबिया का है वो मजमून जो आपने बताया। कहाँ का है मजमून? अंबिया का। ये सूरह नाम चल रही है, सूरह नाम में वजह इस्तदलाल। यूसुफ साहब कहाँ है? सितारे को देखा। ये देखे फित्री इस्तदलाल है कि किसको देखा? सितारे। अरे चमक कहा, ये रब है, डूब गया नहीं, डूबने वाला रब है। फिर किसको देखा? चांद को। अरे ये रब है, वो भी डूबा नहीं साहब, नहीं हो सकता। फिर किसको देखा? सूरज। हाजा रब्बी हाजा, अगर ये बहुत बड़ा रब है, ठीक है ना। ये देखिए इस्तदलाल, फित्री इस्तदलाल उनका, इस्तदलाल बिल्कुल फित्री है। और आप जानते हैं दुनिया ने हमेशा सितारों को पूजा है, चांद को पूजा है, सूरज को पूजा, पूजा किसने बोलिया? चाहे मिस्र हो, यूनान हो, रूम हो, या ये हिंदुस्तान, सा मज़ाहिरे कायनात में पूजने वाले हैं। मज़ाहिरे कायनात में रोशन तरीन है कौन? चांद, सूरज, चांद, सितारे, ये है इनकी पूजा हमेशा हुई है। यहाँ गए मज़ाहिर की, मज़ाहिर की पूजा हुई है। हज़रत इब्राहिम ने क्या कहा? मज़ाहिर कोई हैसियत नहीं है, जो जाहिर होकर छुप जाए, तुलू होकर गुरू हो जाए, बुलंद होकर पस्त हो जाए, वो रब नहीं। ये तरीका है देखिए इस्तदलाल, तेरा इस्तदलाल फितरी है कि नहीं? बोलिए, फितरी इस्तदलाल। थोड़ी सी बात हम कर देते हैं, ये बताइए दरअसल अकबर साहब, ये जो इस्तदलाल किया हजरत इब्राहिम ने, ये नबी बनने से पहले या नबी बनने के बाद? यूसुफ साहब पहले, पहले के है, ठीक है ना, पहले के है, ठीक है। ये जो है ना मौदूदी साहब ने ही कहा है, मौदूदी साहब की राय यही है, और बहुत अच्छा किया। कम से कम इतना तो हमको मालूम हुआ कि तफहीम पढ़ते हैं, तफहीम आपने पढ़ा है, ठीक है, बहुत अच्छा है। तो मौलाना मौदूदी साहब की राय यही है, और कुछ और नौकरी भी राय है, ऐसा नहीं। हमने बताया आपको मौदूदी साहब तनहा नहीं रहते, कोई ना कोई एक ही राय मिल जाए तो फिर उसको बुनियाद उस पर रख देते हैं, अकेले नहीं रहते बेचारे। हम जानते हैं कि बहुत आगे पीछे बड़े दुश्मन हमारे एतराजात करते हैं, बहुत मोहतात तफसीर करते हैं, समझ गए कि नहीं आप? और उनके बरखिलाफ मौलाना अमीन साहब बहुत जरी हैं, वो किसी ख्याल नहीं करते, किसी ख्याल नहीं करते, समझ गए कि नहीं आप? उनमें आप भी कहें ये तो बहुत धीरे धीरे कदम बढ़ा बरकर। तो ये इस्तदलाल है कि ये नबूवत से पहले का है, और ये हमारे दूसरे मुफस्सिर ने कहा नबूवत से पहले की बात है। और कहते हैं इंसान अगर कायनात पर गौर करे, कायनात पर गौर फिक्र के नतीजे में तौहीद तक पहुंच सकता है। ये समझ गए कि नहीं आप? कायनात पर गौर करने के नतीजे में इंसान कहाँ पहुंचेगा? तौहीद। ये ठीक है, ये इस्तदलाल बाद लोगों ने किया। चुनांचे कायनात पर गौर फिक्र किया, फिर उसके बाद हज़रत इब्राहिम कहाँ पहुंचे? तौहीद। तो तभी तक जो पहुंचे कायनात पर गौर फिक्र के नतीजे पहुंचे, ठीक है। लेकिन ये आगे वहाजहू कौमहु काला तुहाज्जुनी फिल्लाह वक़द हता, क्या है मतलब? वहाजहू कौमहु, उनके कौम ने उनसे हुज्जत की, झगड़ा किया, कहा कि अरे हमसे हुज्जत कर रहे हो, झगड़ा कर रहे हो, जबकि अल्लाह ने हमें हिदायत दी है ना। وَحَاجَّهُ قَوْمُهُ قَالَ أَتُحَاجُّونِي دیکھئے دیکھئے داسا حافظ صاحب وہ پڑھا رہے ہیں أَتُحَاجُّونِي اس وہاں پہ کھینچنا ہے تو جونی نہیں ہو جائے گا کانہ جان نہیں جان نہیں ہے وہ جان ہے وہ تشدید ظاہر ہونے چاہیے فَحَاجَّهُ قَوْمُهُ قَالَ أَتُحَاجُّونِي وقد اللہ کہتے ہیں کیا تم جھگڑا کر رہے ہو جبکہ اللہ نے ہمیں ہدایت دی ہے ہدایت دی ہے کیا مطلب جھگڑا کیا انہوں نے کہا کیوں جھگڑا کر رہے ہو ہم کو اللہ نے ہدایت دی ہے کیا مطلب ہاں
کب نبی بنایا؟ بعد نبی بنایا کیا؟ پھر بنایا بھائی. وہ جھگڑا کر رہے ہیں نا, اس کے بعد ہی جھگڑا شروع کیا قوم نے. اس کا مطلب کیا ہے؟ قوم کو سمجھانے کے بتایا, ٹھیک ہے, لیکن ہم مسئلہ اس سے یہ چلتا ہے کہ جو سمجھایا جس نبی یا بحیثیت انسان آپ کر رہے ہیں, بحیثیت انسان, بحیثیت اب آپ آ گئے, اب آپ آ گئے, کیوں کہ آگے کر رہا وہ دل کا حجتنا آتینا ابراہیم علی قومہ نرفع درجات, یہ دلائل ہم نے سکھایا ابراہیم کو, حجت کا طریقہ ہم نے سکھایا ہے تاکہ اپنی قوم کے سامنے اتمام حجت کرے, اللہ نے سکھایا تھا ان کو. تو گویا یہ جو حضرت ابراہیم کی تقریر ہے وہ نبوت کے بعد کی ہے, سمجھ گئے آپ؟ نبوت کے بعد کی ہے, یہ طرز استدلال لکھا ہے, ابراہیم کے طرز استدلال میں خاص خوبی ہے. دیکھیں انبیاء جو ہیں, انبیاء کے بہت سے انبیاء کے مختلف خوبیاں ہیں, تمام انبیاء کی خوبی ایک نہیں ہے. جیسے حضرت موسیٰ کی خوبی بتائیے عفیف صاحب, حضرت موسیٰ خوبی, مقبول صاحب اساتید, کیا خوبی ہے, کیا خوبی ہے حضرت موسیٰ کی خوبی؟ صرف ڈنڈا, صرف ڈنڈا ہی جانتے ہیں, دیکھ رہے ہیں آپ, کیا خوبی ہے اکبر صاحب؟ کلام, کلام اللہ سے, کلام, وکلم اللہ موسیٰ تکلیما, اللہ موسیٰ سے کلام کرتا تھا, یہ موسیٰ کی خوبی. تلک الرسل فضلنا بعض على بعض منهم منهم من کلم اللہ, اس میں کوئی اللہ نے شرف کلام بخشا کسی نبی کو نہیں, بھائی شرف کلام جی پردے کے پیچھے تھوڑا, لیکن شرف کلام ڈائریکٹ پردہ ہے بیچ میں. تو یہ شرف کلام بخشا حضرت موسیٰ کو, اور جو ہے حضرت یوسف کو کیا بخشا؟ جی ہاں, خواب کی تعبیر, خواب میں تعبیر ہے حضرت یوسف کو, ٹھیک ہے. اور حضرت ابراہیم کو کیا بخشا؟ طرز استدلال, طریق استدلال بخشا. حضرت عیسیٰ کیا بخشا؟ ان کی خوبی ہے جی میڈیکل, مسیح الملک بنا دیا, ہاں مسیح الملک تھے وہ, مسیح الملک, مسیح الملک تھے, مسیح تھے وہ, یعنی بیماروں کو, مردوں کو زندہ, یہ ہے, یہ ہے, دیکھے ٹھیک ہے کہ نہیں. تو اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی کیا ہے؟ ٹھیک ہے ٹھیک. ایک نعت کا شاعر ہے, نعت کا شاعر فارسی بولتے, حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضا داری آج خوباں ہما دارن تو تنہا داری. کسی کے پاس حسن ہے, کسی کے پاس یہ جو ید بیضا ہے جی, کسی میں کچھ ہے, اے نبی جو صاحب کے جو خوبیاں رکھتے ہیں تو تنہا داری, تیرے اندر ساری خوبیاں ہیں, تیرے اندر ساری خوبیاں, حضرت موسیٰ کے بھی خوبی ہے, حضرت عیسیٰ کے بھی خوبی ہے, سب کی خوبی تیرے اندر ہے. اب کیسے خوبی وہ تو الگ مسئلہ ہے, اس پر اب میں زیادہ نہیں جاؤں گا, بس اتنی بات سمجھیے طرز استدلال. اب آپ دیکھیے ابراہیم کا طریقہ ہے, پیغمبروں میں کسی کے پاس نہیں ہے, پیغمبروں میں کسی کے پاس نہیں. دیکھیں نمرود سے جھگڑا ہوا, نمرود سے جھگڑا ہوا, کیا کہا؟ الم تر الى الذي حاج ابراهيم في ربه ان اعطاه الملك, ابراہیم نے کہا میرا رب مارتا ہوں جلاتا ہے. نمرود کیا کہتا ہے؟ میں بھی مارتا ہوں جلاتا ہوں, ٹھیک ہے. اب دیکھیے بدلا بدلا ابراہیم نے, کیسے بدلا؟ اچھا ٹھیک ٹھیک, بالکل صحیح کر رہا, میرا رب سورج کو مشرق سے مغرب تک بناتا ہے, تو ذرا سا, ہاں تو ذرا سا مغرب سے مشرق لا دے, فبحت الذی کفر. اب بتائیے لاجواب ہوا کہ نہیں؟ لاجواب, اس کے پاس کوئی جواب ہی نہیں تھا, یہ کیسے پھنسایا انہوں نے, پھنسا لیا کہ نہیں؟ کیا طرز استدلال. اب دیکھیں اس میں جو آپ کہہ رہے تھے کہ بتوں کو توڑ دیا, بتوں کو توڑ دیا, توڑنے کے بعد کیا سمجھایا جب آیا تو نے کیا؟ نہیں نہیں نہیں, ارے سارا ارے بل فالو کبھی ہو, ارے بڑے نے کیا, کیا بڑے نے جب اشارہ کیا ہے تو ان سب پکڑ دے, پھنس گئے تو جھوٹ بول رہے ہو, کہا کیا انہوں نے؟ نہ یہ کہا نہیں تم جھوٹے ہو, ارے بات تو بڑی سچی کہیں سے,
बात बड़ी सच्ची कह दी। एक घंटों तकरीर करते आप तौहीद पर, बुतों की बेबसी पर, आदमी नहीं समझे, लेकिन उन्होंने तोड़ कर दिखा दिया, देखो कितनी बेबस है, कितनी बेबस है जो अपना बचाव न सके, अपना दिफा न कर सके, वो मबूद हो सकता, समझा देख नहीं देते। ये है तर्ज इस्तिदलाल, जिसको कहते हैं इस्तिदराज, इस्तिदराज उनके तरीके इस दर्जा ब दर्जा, दर्जा ब धीरे धीरे चलते हैं और फंसा देते हैं और पहुंचा देते हैं। तो ये तरीका इस सूर्य में बयान किया गया है। देखिए इस सूर्य में जाहिर है कि मक्की सूर्य है ना, मक्की सूर्य है और बेशतर कौन होता है, मुश्किन है। लेकिन मुश्किन को कुछ एतराजा सिखाते हैं कौन, यहूद। यहूद बहुत बदमाश है, देखिए बदमाशी का जिक्र बहुत वादा करता है ये भी, लेकिन मक्के में पर्दे के पीछे रहकर उनको बहकाते हैं, पर्दे के पीछे रहकर दो हिलाते हैं। इस वजह से वो कुरान मजीद कहता चलो पर्दे के पीछे रहो, चलो कोई बात। अब देखिए हजरत इब्राहिम जो किस्सा, मा कदरुल्लाह हक कदरही, मा कदरुल्लाह हक कदरही, इन्होंने अल्लाह की सच्ची कदर नहीं की। किसने किसने सच्ची कदर नहीं की, यहूद ने, मुश्किल नहीं, मुश्किल यकीन। आपने जो कहा वो मक्की सूरह है, मक्की सूरह, लेकिन कभी कभी ज़िमनन वो भी आ जाएंगे, ज़िमनन इशारों में आएंगे। तो ये नहीं कहा यहूद ने कहा, ना ना ना, इशारा मा कदरुल्लाह, इन्होंने अल्लाह की सच्ची कदर नहीं की। अब सच्ची कदर नहीं की किसने, इन्होंने देखे कहते यहूद ने, आपने कहा मुश्किल। आगे टुकड़ा इज कालू मा अनज़लल्लाहु अला बशरिन मिन शय, जब इन्होंने कहा कि अल्लाह ताला ने किसी बशर पर कुछ नाजिल नहीं किया, मिन बादे मूसा, मूसा के बाद, क्या समझा आपने, क्या इस्तदलाल है, मूसा के बाद कोई नबी नहीं आ सकता है, मूसा के बाद कोई पैगाम दूसरा नाजिल ही नहीं हुआ, ये कहना चाहते हैं मूसा के बाद कोई पैगाम नहीं है, नहीं आ सकता, ये है उनका। अब क्या कह रहा है पामजी, क्या इस्तदलाल कर रहा है, अच्छा मूसा के बाद कोई पैगंबर नहीं, तुम ये बताओ इब्राहिम को तुम भी मानते हो कि पैगंबर थे, मानते थे नहीं है मालूम है आपको, हज़रत इब्राहिम को यहूद भी मानते, नसारा मानते, मुश्रिक भी मानते, मुसलमान तो मानते ही, सब मानते हैं। तो पामजी इस्तदलाल कर रहा, अच्छा बहुत तुमने बहुत बहुत जोरदार तुमने इस्तदलाल किया, तो सुनो तो फिर बताओ हजरत इब्राहिम के बाद मूसा कहाँ से आ गए, हजरत इब्राहिम के बाद मूसा क्यों आए बताओ हमको, समझ गए आप इस्तदलाल, इब्राहिम की तफसील आ गई ना, तुम बताओ हजरत इब्राहिम के बाद मूसा क्यों आए, हजरत इब्राहिम का मूसा आ सकते हैं तो मूसा के बाद बहुत से पैगंबर आ सकते हैं, आखिर नबी भी आ सकता है, समझा कि नहीं आप लोगों ने, इस्तदलाल समझाई बात नहीं, अरे इस्तदलाल समझा, कुरान मजीद के इस्तदलाल का तरीका है, देखिए ये कभी नहीं कह रहा मान जाओ अल्लाह का मान जाओ, आंखें नहीं नहीं आंखें मत बंद करो, गौर करो आपका आंखें खोलो, इस्तदलाल करता हूँ बार बार करता, लायात कौम तफक्करून, लायात कौम पाक, लायात कौम आलमून, लायात कौम तफक्करून, लायात कौम यफ़क़हून, ये सब आता है ना बार बार आता है, बार बार ये निशानियाँ हैं, कुदरत के जलवे हैं, निशानियाँ हैं गौर फिक्र के लिए, समझने के लिए, न कि आंखें बंद करने के लिए। कुरान इस्तदलाल आंखें खोलता है, आंखें खोलने के लिए है, तो ये इस्तदलाल देखो किया है। पांच मिनट देखिए इसके अंदर हम खत्म करें, क्योंकि बाहर अमान भाई है ना बड़ा ठीक है, हम उसके अंदर रहेंगे, एक इस्तदलाल हम कर रहे हैं बस, एक इस्तदलाल देखिए। कुरान मजीद, कुरान मजीद बरहक किताब, नबी यानी रिसालत, रिसालत मोहम्मदी का इस बात कुरान मजीद ही तो है, कुरान मजीद को मान लिया जाए रसूल मान लिया जाएगा। कुरान मजीद कहता हाजा किताब नंजन्ना हो, क्या भाई हाजा किताब मुबारक मुसद्दिक الذي بين يديه, यह कुरान मजीद में सूरह अनाम में दो मतलब आया है, दो मतलब कुरान मजीद का जिक्र आया और उसकी सिफत मुबारक, दो मतलब आया।
और एक जगह और है सूरह साद में है, वो भी मक्की सूरह है, वहाँ भी इस कुरान मजीद की सूरह सिफत मुबारक है, सिफत मुबारक कुरान मजीद की। और आप ये भी समझिए कि तौरात की, इंजील की, ज़बूर की किसी की सिफत मुबारक नहीं, आप लोग इसको समझ लीजिएगा, न तौरात की सिफत मुबारक है, न इंजील की सिफत मुबारक है, न ज़बूर की, कहीं नहीं। अगर सिफत मुबारक है आसमानी किताबों में तो सिर्फ और सिर्फ क्यों ऐसा है, आप समझिए। मुबारक किससे निकला है, फरिश्ता, बरकत, बरकत माने कसरत, ज़ियादती, सरसब्जी, शादाबी, दवा मुतसलसल, कसरत भी है ये, सरसब्जी शादाबी भी है, जो कौम इसको मान लेगी सरसब्ज शादाब होगी, और दवा मुतसलसल भी है, इसकी तालीमात वक्ती नहीं है, इसकी तालीमात हमेशा हमेश के लिए है। जब इसकी तालीमात हमेशा हमेश के लिए है, तीन मकाम आप हमने बताया, तो आप बताइए इस सिर्फ मुबारक सिफत लाने की वजह क्या साबित हो रहा है, क्या साबित हो रहा है, न सिर्फ ये कि ये मोहम्मद अल्लाह के रसूल है, बल्कि ये क्या आखिरी नबी है, यह किताब आखिरी किताब है, ये भी साबित हो रहा है, समझा कि नहीं। जब भी इसकी तालीमात हमेशा रहने वाली है, दवा दवा में तसलसल, आप जब वो पढ़ते हैं दुरूद शरीफ, अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद, का मतलब अल्लाहुम्मा बारिक, अल्लाह बरकत नाजिल फरमा, मुसलसल मुसलसल कितने दिन पढ़ा जा रहा है, क़यामत तक चलेगा कि नहीं है, बरकत क़यामत तक चलेगा, ये इसके अंदर तसलसल दवा भी है। तो मालूम ये हुआ ये किताब ऐसी किताब है जिसकी तालीमात हमेशा रहने वाली है, ये शरफ तौरात को हासिल नहीं है, इंजील को हासिल है, ज़बूर नहीं है, उनकी ज़िया हैं, हिदायत हैं, रहमत है, शिफा है, सब हैं, लेकिन मुबारक सिर्फ नहीं मिल सकती आपको। एक और सिफत का तक दो तीन मिनट, एक और सिफत का जिक्र हम जिक्र कर रहे हैं, औमन कान मैतन फअहयैनाहु वजअलना लहू नूरन यमशी बिहि फिन्नास, क्या ये देख नहीं रहे कि इंसान मुर्दा था, समाज मुर्दा था, समाज मुर्दा था, और हमने उस समाज को जिंदा कर दिया, कैसे जिंदा किया, कुरान मजीद के जरिए, कैसे जिंदा हो रहा था कुरान मजीद के जरिए, मुर्दा लोग जिंदा हो जा रहे थे, जिधर पढ़ रहा था कुरान मजीद, जिस कबीले में जा रहा था कबायल इस्लाम में दाखिल हो रहे थे, आगे आएगा आपको सूरह अंबिया में अवसर, और कुरान मजीद क्या इनको नजर नहीं आ रहा है, देखते नहीं पास पड़ोस के बस्तियों में वहाँ इस्लाम फैल रहा है और कुफ्र शिर्क की जमीन तंग हो रही है, इनको नजर नहीं आ रहा है कि ये मुर्दा समाज जिंदा हो रहा है, ये कुरान मजीद की बरकत है, इसकी तालीमात के असरात हैं। इससे समझ में आया कुरान मजीद किस लिए आया है, ताकि मुर्दा समाज को जिंदा करने के लिए, मुर्दों को जिंदा करने के लिए। इसी सूरह में देखिए इन्होंने पढ़ा है हाफिज साहब ने, इस सूरह में कहते हैं मुशरिक कोई मुजज़ा दिखा दो, मुजज़ा दिखा दो, कुरान मजीद का मुजज़ा नहीं आएगा, अलबत्ता कायनात में देख लो हर जगह मौजज़ात, हर जगह मौजज़ात बिखरे हुए हैं, पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारे जाने हैं, जाने न जाने वो नहीं न जाने बाप सारा जाने है। ये देखो कायनात में अब एक एक पत्ती, एक एक पत्ती है, किसी घास की पत्ती, दूध की पत्ती इंसान पैदा कर सकता है क्या, तो कहते मौजज़ा, अरे एक एक पंखड़ी मौजज़ा है, पंखड़ी मौजज़ा है, ये पूरी कायनात मौजज़ा है, और तुम कहते मौजज़ा दिखाओ मौजज़ा दिखाओ, फिर कहता है मौजज़ा नहीं आएगा, बल्कि क्या कर रहा है तुम देखो, अल्लाह ताला मुर्दों को जिंदा कर रहा है, मुर्दों को जिंदा कर रहा है, देखो जिधर हजरत, हमने बताया था हजरत मसीह ने कितने लोगों को जिंदा किया होगा, हाँ दो चार आदमी जिंदा किया, और ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदा कर रहे हैं कितने को, जिधर जा रहा है इस्लाम, जिधर इस्लाम जा सब सब जिंदा होते चले जा रहे हैं। ये अलग बात है
عبدالرشید صاحب کے لوگوں نے قرآن مجید کو کیا سمجھ لیا؟ مردوں کے لیے سمجھ لیا. اور جاگنے کا عالم ہوتا ہے تو فرض کرتے لے آؤ سورہ یاسین پڑھا جائے تاکہ اس کی روح آسان سے نکل جائے. حالانکہ سورہ یاسین لیکن ذرا من کان حیا قرآن مجید اس لیے آیا تاکہ مردوں کو کیا کہ زندہ کرے نہ کہ زندوں کو مردہ کر دے, اس لیے تھوڑی نہیں آیا ہے. یہ قرآن مجید زندگی بخش ہے. اتنی باتوں کو ہم ختم کر رہے ہیں انشاءاللہ. اور جو دلائل اس میں دیکھیے بتایا ہم نے کہ دلائل بہت ہیں. یہ تین چار مہینے کا یہ کورس ہمارا ہے. دیکھیے ابھی 40 منٹ میں کیسے کچھ ہم نے آپ کو جھلکیاں دکھا دیں اس کی صاحب دلائل ہیں. اب انشاءاللہ کل تھوڑی سی بات سورہ آراہ میں آئے گی. اللہ تعالیٰ دعا ہے کہ ہم سب توفیق عطا فرمائے, قرآن مجید پڑھیں, سنت پہ پڑھیں, اس پر عمل کرنے, اس کی جگہ دنیا کو بنائیں. ہم سب کا اللہ ہم ناصر ہو. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک.